الحمد لله كثر وجود قرية أشرار وجعل الليل راحة والنهار معاشا وأخلفنا له منتخبا من بين سائر الأمم ومنتجبا عن الملائكة مما زال عنه العدم والصلاة والسلام على رسوله وحبيبه وصديقه ونجيبه محمد المصطفى أحمد المجتبى وعلى آله الكرام وأصحابه العظام الذين هم عمود الإسلام. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال الله تبارك وتعالى في كلامه المجيد: إنا أنزلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون. وقال الله تبارك وتعالى في مقام آخر: ولقد ضربنا للناس في هذا القرآن من كل مثل لعلهم يتذكرون. قرآنا عربيا، قرآنا عربيا غير ذي عوج لعلهم يتقون. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: من يحسن أن يتكلم بالعربية فلا يتكلم بالعجمية فإنه يورث النفاق، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم، ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. إخوتنا وأحبتنا في الله، قد حان وقت حفلتنا الآتية القادمة أمام ساداتكم، وقد مضت التي مضت في الأسبوع الماضي ليلة الخميس، وقد أخبرتكم سابقا وأعترف إن من المعروف لديكم أن جامعتنا هذه قد قام بانعقاد الحفلة الميمونة للممارسة والتدرب على الخطابة العربية، لا العربية فقط، لا الخطابة العربية ليست مقيدة بالخطابة، بل تقدم لأبنائها الفئة التي تجبر عليهم أن يتكلموا بالعربية الفصحى ويعبروا عما في نفوسهم ويقدروا على التكلم مرتجلا لا أن يحفظوا في أذهانهم ويعبروا في صدورهم ويأتون إلى المنصة ويقدموا الكتب. لا، بل هدفنا العظيم والهدف الأكبر أن تكون هناك ملكة في كل طالب، أن تعبر بها، أن يعبر بها فيما عن نفسه. نعم، وهناك تلاميذنا أصلا هذه البلابل والطيور الغرادة في جو العلم والعمل، وأن هذه جامعتنا لهم كالحديقة الغناء للطيور الغرادة. وألفت أنظاركم، تعالوا معي، أن أبناء هذه الجامعة لا يخطبون فقط، بل ينشدون بالعربية الفصحى ويلاحظون القواعد كل ما تحتاج وكل ما نحتاج نحن وكل ما يحتاج العالم كله إليها. حتى هؤلاء لا يخطئون، مع أن هذا المجال للتعلم والتدرب، كما أن الطفل الصغير يكون في سرر ويريد أن يقوم ويمشي لكنه لم يستطيع أن يتمشى، لكن أمه تجبر عليها أن يتمشى ويريد أن يتمشى. كما هناك تذكرت الحديث، قال النبي صلى الله عليه وسلم:
الكتاب الله عز وجل يقول: من أتاني ماشيا فأتيته هرولة. فكذلك هؤلاء الطلاب يأتون ماشين وعندما يكادون أن يسكتوا فنأتي إليهم هرولة كي نصلحه. ونحن لا ندعي بأننا نعرف العربية كلها، ولا ندعي أننا نعرف القواعد التي نحتاج إليها بالفصحى، لا، كلا وحاشا. لكننا عندما نعين أنظارنا إلى قول الرسول صلى الله عليه وسلم: أحب العرب لثلاث، أحب العرب لثلاث، لأني عربي والقرآن عربي وكلام أهل الجنة عربي، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. وإليكم آنفا، لا أريد أن أطول الكلام لأن الوقت لا يسمح لي، وأريد أن أبدأ حفلتنا الميمونة بنشاط التلاوة. لكن قبل ذلك أريد أن ألفت أنظاركم إلى ما تقوم هذه الجامعة، وهذه المسؤوليات كلها تتوجه إلى جامعة الحبيبة. والآن أبدأ أمام سادتكم بالأردنية. تو آپ حضرات کے سامنے بات یہ چل رہی تھی کہ جامعہ محمودیہ ایک عام ادارہ نہیں، جامعہ محمودیہ الحمدللہ ثم الحمدللہ آپ کے شیخ و پورا میں اس کو اللہ تعالیٰ نے ایک خصوصیت سے نوازا ہے. ہم فخر کے ساتھ یہ کہہ سکتے ہیں کہ جامعہ محمودیہ شیخ و پورا میں وہ ایک اکیلا تنے تنہا ادارہ ہے جس کے اندر عربی تعلیم پر خصوصی توجہ دی جاتی ہے. بلکہ توجہ ہی نہیں، اس جامعہ کے جتنے دارسین ہیں، جتنے طلباء ہیں، ان کو عربی خطبوں کی پریکٹس، ان کو عربی خطبوں کی تمرین دی جاتی ہے. اس کے ساتھ ساتھ صرف عربی خطب ہی نہیں، طلباء کے اندر ایک سال کے اندر اندر، ایک سال کے اندر اندر، یہ دعویٰ تھوڑا بڑا ہے لیکن بات کو غور سے سنیے، ایک سال کے اندر اندر اگر طلبہ اساتذہ کا ساتھ دیں اور وہ جی لگا کر محنت کریں تو یہ الحمدللہ ثم الحمدللہ ہمارا دعویٰ ہے کہ کم از کم طلبہ کے اندر اتنا ملکہ پیدا ہو سکتا ہے کہ وہ جو چاہیں عربی میں کسی بھی عرب کے سامنے کھڑے ہو کر بات کر سکتے ہیں. یہ کوئی عام بات نہیں ہے، یہ بہت ہی خاص بات ہے. ہم دیکھتے ہیں افسوس کے ساتھ ایک سکول کا چھوٹا سا بچہ وہ سکول میں جاتا ہے، وہ جب پہلے دن جاتا ہے ٹیچر اس سے آدھی انگلش اور آدھی اردو میں بات کرتی ہے. 10 دن گزرتے ہیں، کوئی مہمان آتا ہے تو ماں کہتی ہے بیٹا بتاؤ ناک کو انگلش میں کیا کہتے ہیں، وہ بڑے فخر سے کہتے ہیں نوز کہتے ہیں، وہ بڑے فخر سے کہتا ہے نوز کہتے ہیں. میں کہتا ہوں یہ تو انگریز کی زبان ہے، یہ لارڈ میگالا نے اس علم کی تحسیس اور بنیاد رکھی اور یہ دعویٰ کیا تھا کہ لوگوں سن لو، آج میں نے جس علم کی بنیاد رکھی ہے اس کو پڑھنے والا وہ باہر سے ضرور پاکستانی ہوگا، وہ باہر سے ضرور ہندوستانی ہوگا، وہ باہر سے ضرور عرب میں سے ہوگا، وہ باہر سے ضرور عجم میں سے ہوگا، وہ باہر سے ضرور افغانی ہوگا، وہ باہر سے ضرور ترکی ہوگا، وہ باہر سے ضرور مصری ہوگا، وہ باہر سے ضرور سوڈانی ہوگا، وہ باہر سے ضرور حبشی ہوگا. لیکن اس نے یہ دعویٰ کر دیا تھا کہ میرا یہ دعویٰ ہے جس تعلیم کی بنیاد میں نے رکھی ہے، جس انگلش کا زہر تمہاری نسلوں میں میں بھول رہا ہوں، یاد رکھو اس کو پڑھنے والا وہ باہر سے جو چاہے جو بھی ہوگا لیکن اندر سے وہ انگلستانی ہوگا، اندر سے وہ انگلستانی ہوگا. اور آج یہ ہم صراحتاً اپنی اولاد میں بھی دیکھ رہے ہیں، اپنے معاشرے میں بھی دیکھ رہے ہیں. تو ٹھیک اس وقت اکابر دیوبند میں سے مولانا قاسم نانوتوی رحمہ اللہ کھڑے ہوئے اور کہا کہ اگر لارڈ میگالا یہ دعویٰ کر سکتا ہے، وہ یہ کہہ سکتا ہے کہ میں نے اس کی بنیاد رکھ دی، یہ زہر تمہارے اندر اتر جائے گا، تو جا کے اسے بتا دیجئے ہم ایسے مدرسوں کی بنیاد رکھیں گے، ہم ایسے مدرسوں کو بنائیں گے، ہم وہاں ایسے بلبل تیار کریں گے جو قال قال رسول اللہ کی درس پڑھیں گے، جو قرآن و تفسیر پڑھیں گے. اور خوب سن لو، تم نے دعویٰ یہ کیا تھا تمہارا علم پڑھنے والا باہر سے جو ہے وہ رہ
ہوں یہ میں اپنے اکابرین کی ترجمانی کر رہا ہوں اپنی جیب سے کوئی بات نہیں کروں گا اپنے پاس سے کوئی بات نہیں کروں گا حسن نبوی رحمہ اللہ نے فرمایا خوب سن لو ہم نے مدرسوں کی بنیاد رکھ دی ہے ہم نے دینی مدارس کی بنیاد رکھ دی ہے ہم نے ایک شاگرد محمود کے ساتھ ایک طالب علم محمود کے ساتھ ایک انار کے درخت کے نیچے ہم نے دارالعلوم دیوبند کی بنیاد رکھ کے یہ پتہ دیا ہے ہمارا دعویٰ تم سے اونچا ہوگا تمہارا علم پڑھنے والا وہ اندر سے انگلستانی ہوگا ہمارے مدرسوں میں آنے والا جو بھی ہو وہ اندر اور باہر دونوں سے مسلمانی ہوگا دونوں مسلمانی ہوگا بات انگریز کی نہیں ہوئی بات عربی کی نہیں ہوئی بات عجمی کی نہیں ہوئی بات حبشی کی نہیں ہوئی بات کسی بھی عصبیت کی نہیں ہوئی کسی نسب کی نہیں ہوئی مطلقاً اکابرین دیوبند مولانا قاسم نانوتوی رحمہ اللہ انہوں نے یہ فرما دیا کہ اسے جو بھی پڑھے گا وہ اندر اور باہر دونوں سے وہ مسلمانی بھی ہوگا وہ قرآنی بھی ہوگا وہ قرآنی بھی ہوگا تو پھر ہم کیوں نہ فخر محسوس کریں کیوں نہ فخر محسوس کریں اگر آج ایک ماں کہتی ہے کہ بیٹا انکل کو بتاؤ انگلش میں نوز کس کو کہتے ہیں دانت کو کیا کہتے ہیں آنکھ کو کیا کہتے ہیں خدا کی قسم ہمیں اس بات پر فخر ہے کہ ہم نے اس مدرسے کی بنیاد رکھی اور اس میں ہم نے یہ مشورہ کر کے یہ طے کیا کہ جو انگریز نے پروپیگنڈا کیا تھا ہم اس کا دفاع کریں گے اخلاص کے ساتھ ایک آدمی بھی صحابہ کا 313 کا لشکر 1000 کے لیے کافی تھا ہمارا یہ ایک مدرسہ ہمارے پورے علاقے کے لیے کافی ہو جائے انشاءاللہ تو میں بات یہ کر رہا تھا کہ ہمارے ادارے کی جو خصوصیت ہے میں مختصر سی اب بتاتا چلوں کہ الحمدللہ ہمارے جامعہ میں 4 درجے موجود ہیں 4 ایک درجہ حفظ ہے جو یہاں پہ مستقل ہے اور دوسرا درجہ جو عربی فاضل کے نام سے اس کی تخصیص ہے اور تیسرا درجہ وہ مڈل کا ہے ایک اور بات میں آپ کو بتاتا چلوں صرف چھوٹی سی بات آپ باہر کے ماحول میں جاؤ یہ جو اپنے آپ کو پڑھے لکھے کہتے ہیں باہر کے ماحول میں جاؤ ان سے پوچھو جی مدرسے کے بارے میں کیا رائے ہے تو وہ کیا کہتے ہیں وہ کہتے ہیں کہ یہ صرف دین کا ہی پڑھاتے ہیں دین کا ہی پڑھاتے ہیں نکتے پہ غور کرنا دین کا ہی پڑھاتے ہیں دنیا کا نہیں پڑھاتے وہ عصری تعلیم کو سکول کی تعلیم کو وہ کہتے ہیں کہ دنیا کا نہیں پڑھاتے مدرسے کی تعلیم کو کہتے ہیں دین کا نہیں پڑھاتے میں کہتا ہوں جاؤ تاریخ میں پیچھے جا کے دیکھو یہ جو تمہاری دنیا کی تعلیم ہے اس کو بھی ہمارے مدرسوں نے سنبھالا ہوا تھا یہ تو انگریز کی چال پر آج دیکھو آپ جا کے کسی بھی سکول میں دیکھو کوئی آپ کو 9 سے 10 تک میٹرک تک کوئی قرآن پاک ناظرہ پڑھانے کے لیے تیار نہیں ہے لیکن میں فخر سے کہتا ہوں الحمدللہ ثم الحمدللہ ہمارے اس چھوٹے سے چمن میں ہم نے سکول کی بھی ترتیب رکھی ہے ہمارے علماء نے صرف ایک طرف لے کر اپنے آپ کو اللہ کو نہیں منوایا رسول کو نہیں منوایا بلکہ انہوں نے جو آپ علیہ السلام کو رحمت للعالمین بنا کر بھیجا اسی پیغام کو لے کے آگے چلے ایک فرد کی فکر نہیں کہ پورے معاشرے کی فکر کی ہے پورے معاشرے کی فکر کی ہے تو اس لیے یہاں پہ جو تیسری کلاس ہے وہ مڈل کی کلاس ہے لیکن اس کے ساتھ ساتھ وہ سکول میں اسلامیات پڑھائے تو انگریزی استعمال کرے ہم مدرسے میں انگریزی پڑھائے تو ہم عربی کیوں نہ استعمال کریں ہم کیوں نہ عربی استعمال کریں اور تیری زبان تو ایک کافر کی زبان ہے تو فخر کس پہ کرتا ہے اب میں تجھے بتاؤں میری زبان کون سی زبان ہے میری زبان وہ ہے بلسان عربی مبین میری زبان وہ ہے کہ قرآن کو اتارا نزل بہ الروح الامین یہ اللہ کا کلام ہے پہلی کسی کتاب کو عربی میں نہیں اتارا قرآن کو عربی میں اتارا فخر ہونے کے لیے فخر کرنے کے لیے رشک کرنے کے لیے اتنا ہی کافی ہے کہ ہم جو سیکھتے ہیں وہ قرآن کی زبان ہے اور دوسرے نمبر یہ میرے نبی کی زبان ہے اور میرے نبی نے کہا احب العرب علی خلال لانی عربی جن بل قرآن عربی جن و کلام اہل جنت عربی اور اب میں بلا تاخیر دعوت دینا چاہوں گا ہماری یہاں پہ جو پانچویں کلاس ہے ناظرہ درجہ ناظرہ ناظرہ کا کیونکہ عربی میں ویسے بھی معنی ہے دیکھ کر پڑھنا ناظرہ ینظر اسی سے اس میں فاعل کا صیغہ ہے ناظرہ
لیکن یہ استشهر وعمد یہ مشہور ہو گیا اور عام ہو گیا اسی سے ہے ناظرہ تو جو بچے یہاں پہ بچیاں ناظرہ قرآن پاک کی تعلیم حاصل کر رہی ہیں انہی میں سے ایک طالب علم محمد اجمل میں دعوت دیتا ہوں محمد اجمل کو کہ وہ آئے اور آپ حضرات کے سامنے نعت شریف